अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, ये एक मैं गढ़ी हुई हदीस लेकर आया हूँ जिसमें जो अल्लाह ताला ने आसानी दी हुई है उसमें लोगों ने खुद ब खुद जो है वो एक और परेशानी ईजाद कर ली है। अब समझ में ये नहीं आता है कि इन लोगों को क्या फ़र्क पड़ता है कि अपने लिए परेशानी एक से एक परेशानी पैदा करना, जो कि अल्लाह ताला ने आसानी दी हुई है उसको कम करके अल्लाह ताला की दी हुई जो आसानी है उसको कहते हैं रुखसत। तो रुखसत जो दी हुई है उसमें से परेशानी और पैदा करना और बातों को कॉम्प्लिकेटेड बनाना, तो समझ नहीं आता कि ये किस तरीके से लोगों ने इसमें दीन में ये इस तरीके की बातें ऐड की हैं। और ये एक गढ़ी हुई हदीस है जिसको तबरानी ने अपनी किताब में लिखा है और इसको इमाम अहमद बिन हम्बल ने मौजू कहा है, गढ़ी हुई हदीस कहा है। और इसका मतन है, इट इज़ सुन्नह दैट वन शुड नॉट परफॉर्म मोर देन वन सलाह विद तयम्मुम, इंस्टेड ही शुड मेक अ फ्रेश तयम्मुम फॉर ईच एंड एवरी सलाह। इसमें ये बताते हैं रावी के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक तयम्मुम से सिर्फ एक ही बार नमाज पढ़ी जानी चाहिए, और अगर तयम्मुम आप कर रहे हैं तो दूसरी नमाज आप फिर से तयम्मुम करना पड़ेगा। जबकि जो वज़ू है और गुस्ल है वो तो जब तक रहता है, मतलब जितने भी वक्त तक आप वज़ू जो है वो आपका रह सकता है, या जितने भी वक्त तक आपका गुस्ल है, तो आप उससे जितनी चाहे नमाजें पढ़ सकते हैं। कोई भी क़ैद नहीं है इस बारे में कि आप कितने एक वज़ू से कितनी नमाजें पढ़ें। और ये पहले ये था कि एक वज़ू से एक ही नमाज पढ़ी जाती थी, और ये कब ख़त्म हुआ, ये कब ख़त्म हुआ, इसको जो है इसको ये मनसूख हो गया, ये हुक्म मनसूख हो गया कि एक वज़ू से एक ही नमाज। वो मनसूख कब हुआ? मनसूख ये हुआ जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक के गज़वा पर गए, और जब आप वहाँ से आए तो अल्लाह ताला ने फिर हुक्म दिया कि बंदा जो है वो एक वज़ू से चाहे फिर जितनी नमाजें पढ़ ले, ताकि उम्मत में आसानी हो। अब जब गुस्ल में ये हो गया तो इन्होंने, जिसको बोलते हैं कि एंथू कटलेट बनने के लिए, इन्होंने अपनी तरफ से एक और गढ़ी हुई हदीस निकाल दी कि ताकि जो अल्लाह ने दी हुई आसानी है उसमें परेशानी पैदा की जा सके। तो और ऐसे ही आपको मालूम है कि किस तरीके से परेशानियां पैदा की गई हैं। जैसे कि जो हमारे शवाफ़े हैं, मतलब जो शाफ़ी लोग हैं, उनमें ये एक चीज़ राइज है कि अगर कोई आदमी अपनी औरत को या औरत अपने आदमी को छू ले, चाहे उसमें शहवत हो या ना हो, तो उसका वज़ू नहीं रहेगा। अब इसके लिए आपने ये देखा होगा, हज में जो मलेशिया इंडोनेशिया से जो लोग जो आते हैं, वहाँ पे औरतें जो हैं ग्लव्स पहनी हुई होती हैं। अब आदमी नहीं पहनते हैं, वो जो भी परेशानी यहाँ है वो सब औरतों पे ही डाल दो। तो वो वहाँ पे जो है ग्लव्स पहनी हुई होती हैं, और उनके लिए इतनी प्रॉब्लम होती है कि इतनी गर्मी में वो ग्लव्स पहनती हैं, और चूँकि अगर वो ग्लव्स नहीं पहनेंगी तो उनका वज़ू टूट जाएगा उनके हिसाब से। जबकि ऐसा कुछ है नहीं, और बाकी तीनों इमाम मुत्तफ़िक हैं इस बात पे। और इमाम मुत्तफ़िक हो या ना हो, जब सही हदीस है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ते थे तो हज़रत आयशा के पाँव सामने वो लेटी होती थी, हज़रत आयशा के पाँव वो टो देते थे जब सजदे में जाते थे। तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी ज़ौजा मोहतरमा के हाथ लगाते हैं, और नमाज में कोई शहवत तो होती नहीं है नमाज के वक्त, तो जब नमाज के वक्त आपने जो वो ऐसा कर दिया, पैर टोह दिए, तो यानी कि आपका वज़ू नहीं टूटा। तो जब आपके पास दलील है, ये हदीस
ہے آپ کے پاس ایز اے دلیل، اور جو صحیح حدیث ہے، جو متواتر ہے، تو اس کے ہونے کے باوجود جو ہے وہ آپ نے اپنا الگ سے فقہ بنا لی، اور اس کے لیے آپ نے جو ہے اتنی بڑی پریشانی امت کے لیے، جو شوافے ہیں ان کے لیے کر دی، کیونکہ اچھے خاصے مطلب سب سے زیادہ حنفی ہیں، اس کے بعد جو ہے شافعی ہیں. تو اتنے بڑی جو ہے کنٹریز جو ہے ملیشیا، انڈونیشیا اور سوڈان، اور بھی ہر جگہ ہیں، ساؤتھ انڈیا میں ہے، سری لنکا میں ہے، مالدیوز میں ہے، ان کے لیے آپ نے جو ہے زنزیبار میں ہے، ان کے لیے آپ نے جو ہے پریشانی ہمیشہ کے لیے کر دی، جب تک کہ امام مہدی نہیں آ جائیں گے اور یہ کہیں گے کہ یہ سب بکواس ہے، اسے چھوڑو. تو تیمم بھی بالکل ویسے ہی ہے جیسے وضو اور غسل کی طرح، کہ جب تک آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا ہے اور جب تک آپ کا غسل نہیں خراب ہوتا ہے تب تک آپ کا تیمم بھی رہے گا. اور تیمم کب کرتے ہیں؟ کہ جب بندہ بیمار ہو، کیونکہ ایک حدیث ہے کہ ایک صحابی جو ہے تھے، وہ گئے تھے کہیں، تو وہاں پہ ایک بندہ تھا جس کے سر میں چوٹ لگی ہوئی تھی. اب وہ اس کو جو اطلاع ہو گیا، اس کے بعد جو ہے وہ اس کو فجر کے لیے نماز جب پڑھنا ہوئی تو اس کو لوگوں نے یہ بولا کہ تو نہا. اب وہ جو چوٹ لگا ہوا بندہ تھا وہ نہایا، اور نہانے کی وجہ سے اس کا جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی اس کے بعد. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پتہ چلا تو انہوں نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے اس کی جان لے لی. اس سے یہ کہتے کہ تو وضو کر لے، تو تیمم کر لے، تو نہ غسل کرنا پڑتا اور نہ ہی جو ہے وہ وضو کرنا پڑتا. اور یہ ہم لوگ انڈیا میں رہ رہے ہیں، انڈیا میں جیسے میں ہوں، انڈیا میں رہ رہے ہیں، تو سردیوں میں وضو کرنا اتنا تکلیف دہ ہو جاتا ہے. تو جو لوگ کشمیر میں ہیں، یا جو ہائر الٹیٹیوڈس میں ہیں، یا جو یورپ میں ہیں، امریکہ میں ہیں، ان کے لیے کتنی بڑی پریشانی کی بات ہے. اور یہ تو ٹیمپریچر ہے، اور جیسے سعودی عربیہ ہے یا قطر ہے یا آپ کے جو افریقن کنٹریز ہیں، اس میں پانی اتنا بڑا پرابلم ہے، وہاں پہ سمجھ نہیں آتا پانی پئیں یا پانی سے وضو کریں. تو اگر پانی نہیں ہے تو تیمم کیا جا سکتا ہے. تو یہ جو ہے تیمم بھی انہی چیزوں سے ٹوٹے گا جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے، یا پھر جن چیزوں سے جو ہے وہ غسل واجب ہو جاتا ہے. تو اس میں جو 9 چیزیں ہیں، 9 چیزیں، پہلا یہ ہے کہ پاسنگ ونڈ، مطلب یہ ہے کہ اگر ہوا خارج ہو جائے. دوسرا پیشاب کرنے سے. تیسرا لیٹرن کرنے سے. چوتھا جو ہے بہت نیند میں پہنچ جانے سے، سو جانے سے اگر آپ کی جو ہے وہ سد بد کھو گئی ہے نیند کی وجہ سے، تو پھر آپ کا وضو ٹوٹ گیا، آپ کو پھر سے وضو کرنا پڑے گا. 5واں جو ہے ٹچنگ اے وومن ود لسٹ. اچھا، ٹچنگ اے وومن ود لسٹ یہ ہے کہ لسٹ میں جو ہے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ وہ مزی جو ہے وہ خارج ہو جاتی ہے. اگر مزی خارج ہو گئی تو جو ہے وہ آپ کو وضو کرنا پڑے گا، کیونکہ شرمگاہ سے ایک جو ہے ایک جو کے برابر بھی اگر کچھ نکلا تو وضو خارج. چھٹا جو ہے انکانشیسنس بائی فینٹنگ اور بائی ڈرگس، کہ اگر بندہ بے ہوش ہو گیا، بھوک کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، چوٹ لگنے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، کسی اینستھیزیا کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، کسی دوا کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. 7واں جو ہے ایٹنگ کیملز میٹ، کیمل کا گوشت کھانے سے بھی بندہ جو ہے وہ اس کا وضو جاتا رہتا ہے. 8واں جو ہے اپوسٹسی یہ ہوتی ہے کہ جو انسان نے کفر بک دیا، تو کفر جو بکتا ہے تو اس کا تو ایمان ہی خارج ہو گیا. جب ایمان ہی خارج ہو گیا تو وضو کیا رہے گا. اور 9واں جو ہے وہ ہے اویلیبلٹی آف واٹر. یہ جو ہے وضو پہ نہیں لاگو ہوگا، کیونکہ وضو تو پانی سے ہی ہوتے ہیں، اور جیسے ہی آپ کو پانی ملے اور آپ نے تیمم کیا ہوا ہے تو پھر آپ جو ہے وہ وضو کریں، پانی سے وضو کریں. اور یہ ضروری نہیں ہے آپ کو کہ جو آپ نے جو تیمم کی جو نمازیں آپ نے پڑھی ہیں اس کو آپ دہرائیں. یہ دس از ناٹ کمپلسری، اور اگر نہ دہرائیں تو بھی چلے گا. تو یہ سب چیزیں ہیں، یہ 8 چیزیں ہیں
جن کی وجہ سے وضو بھی ٹوٹتا ہے اور تیمم بھی ٹوٹتا ہے. بس فرق یہ ہے کہ وضو جو ہے چھوٹی نجاست کے لیے ہے جو یہ چیزیں دی ہوئی ہیں، اور جو تیمم جو ہے اٹ از ویلڈ فار غسل ایز ویل ایز. اگر غسل واجب ہے اور پانی نہیں ہے تو آپ صرف تیمم کر لیجئے، تو آپ کا وضو بھی ہو جائے گا اور آپ کا غسل بھی ہو جائے گا. اور اگر آپ کا غسل صحیح ہے، غسل آپ کے اوپر واجب نہیں ہے، اور دوسرا صرف وضو ٹوٹا ہے، تو آپ صرف تیمم کر لیجئے، تو وہ دونوں چیزوں کے لیے جو ہے وہ ویلڈ ہوگا. تو یہی چیزیں ہیں کہ دین میں مطلب آگے سے آگے بڑھنا اور اس طریقے سے لوگوں کے لیے دشواریاں پیدا کرنا اور اپنی طرف سے کوئی چیز ایڈ کرنا، یہ سب جائز نہیں ہے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا نستغفرک و نتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.